मेरा नाम सफ़ीना था, लेकिन मुझे सब सैफ़ी सैफ़ी कहते थे। हमारे ख़ानदान में बहुत प्यार मोहब्बत था। हर वक्त घर में रौनक रहती थी, कज़न, बहनें, सहेलियाँ, सबका आना जाना लगा रहता था। कभी हम किसी के घर चले जाते तो कभी कोई हमारे घर आ जाता। हंसी मजाक, बातें, खुशियों का एक सिलसिला सा चलता रहता था। ऐसा लगता था जैसे हर दिन एक त्यौहार हो। हमारे ख़ानदान की एक रिवायत सी थी कि सबकी शादियाँ बड़े प्यार से होती थी, और शादी के बाद भी रिश्ते कमज़ोर नहीं होते थे, बल्कि और मज़बूत हो जाते थे। सब अपने अपने घरों में खुशी से रहते थे, और फिर भी एक दूसरे के घर आना जाना लगा रहता था। इस वजह से मोहब्बत और भी बढ़ती जाती थी। मैं अक्सर अपनी कज़न्स को देखती थी कि वो शादी के बाद कितनी खुश थीं। उनके शौहर उनका ख्याल रखते थे, और वो अपने ससुराल में भी इज़्ज़त और मोहब्बत पाती थीं। इसलिए मेरे दिल में भी अपनी शादी के हवाले से खूबसूरत ख्वाब थे। जब मेरे लिए रिश्ता आया तो घर में एक अलग ही खुशी की लहर दौड़ गई। सब लोग बहुत खुश थे, लेकिन जब मुझे बताया गया कि जिस घर में मेरा रिश्ता आया है, वहाँ मेरी कोई नंद नहीं, कोई भाभी नहीं, सिर्फ़ एक सास है, तो मेरे दिल में एक अजीब-सी घबराहट पैदा हो गई। मैंने फ़ौरन अपनी अम्मी से कहा, मुझे वहाँ शादी नहीं करनी, मुझे डर लग रहा है, मैं अकेली कैसे रहूँगी? मुझे आदत है लोगों के बीच रहने की। लेकिन अम्मी ने मेरी बात को संजीदगी से नहीं लिया। अम्मी ने मुझे समझाया कि लड़का बहुत अमीर है, बहुत खूबसूरत है, और उसकी एक बड़ी हवेली है। उसके पास बड़ी-बड़ी गाड़ियाँ हैं और हर तरह की आसाइश मौजूद है। तुम्हें वहाँ कोई कमी नहीं होगी। अम्मी ने मज़ीद कहा कि तुम्हें वैसे भी कोई काम नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि घर में नौकर-चाकर मौजूद हैं। और जहाँ तक सास का ताल्लुक है तो वो ज़्यादा बोलती भी नहीं है, बीमार रहती हैं, अपने कमरे में रहती हैं। अम्मी की बातें सुन के मैं कुछ देर के लिए खामोश हो गई, लेकिन मेरे दिल में अब भी बेचैनी थी। फिर अम्मी ने मुझे ये भी कहा कि हमारे ख़ानदान में जितनी भी लड़कियों की शादियाँ हुई हैं, उन सब में तुम सबसे ज़्यादा अमीर घर में जा रही हो, और ये मौका हर किसी को नहीं मिलता। फिर अम्मी ने एक बात और कही कि सास कब तक ज़िंदा रहेगी? एक दिन तो इस दुनिया से चली ही जाएगी। तुम अपनी ज़िंदगी सुकून से गुज़ारोगी। ये बात सुन के मैं थोड़ी देर के लिए सोच में पड़ गई। मुझे लगा शायद अम्मी ठीक कह रही हैं। ज़िंदगी में कुछ हासिल करने के लिए कुछ छोड़ना पड़ता है। आहिस्ता-आहिस्ता मैंने इस रिश्ते के लिए हाँ कर दी। मेरे होने वाले शौहर का नाम जमाल था। जब मैंने उसे देखा तो वो वाक़ई बहुत खूबसूरत था। उसके चेहरे पर एक रोब था। देखने में थोड़ा गुस्से वाला लगता था, लेकिन मुझे ऐसे मर्द पसंद थे। मैं हमेशा यही सोचती थी कि मर्द का गुस्सा उसकी ताकत होती है। एक गुस्से वाला मर्द माशरे में मजबूत रहता है और अपनी औरत की हिफाजत कर सकता है। इसलिए मुझे उसकी इस आदत से कोई मसला नहीं था। लेकिन मेरे दिल के किसी कोने में एक अंदेशा ज़रूर था कि जो इकलौते बेटे होते हैं, वो अपनी माँ के बहुत करीब होते हैं और अक्सर अपनी माँ की हर बात मानते हैं। मैंने सोचा कहीं जमाल भी ऐसा ना हो। फिर मैंने खुद को समझाया कि हर रिश्ता थोड़ा बहुत समझौता मांगता है, और इतनी बड़ी हवेली में रहने का ख्वाब भी तो मैं देख रही थी। वो कोई आम घर नहीं था, बल्कि एक बहुत बड़ी हवेली थी। मैंने सुना था कि उनकी बड़ी बड़ी दुकानें हैं और पूरे पूरे प्लाजे किराए पे दिए हुए हैं। उनके पास दौलत की कोई कमी नहीं थी। आखिरकार मैंने हाँ कर दी। अभी मेरी शादी की तैयारियां शुरू हो गई। शादी का दिन आया तो पूरा घर रोशनियों से जगमगा रहा था। हर तरफ खुशी का समा था। ढोल की आवाज़ें, कहकहे और लोगों की बातें एक अजीब सी खुशी पैदा कर रही थी। मैं दुल्हन बनी बैठी थी। मेरे दिल में खुशी भी थी और एक अनजाना सा डर भी था। जब बारात आई तो सबकी नज़रें दूल्हे पे थीं। जमाल वाकई बहुत खूबसूरत लग रहा था। उसकी शख्सियत में एक अजीब सा रोब था। इसी दौरान मेरी नज़र पहली बार अपनी सास पे पड़ी। वो एक कोने में बैठी हुई थी। वो ज़्यादा बूढ़ी नहीं लग रही थी, शायद 40 साल के करीब होंगी, लेकिन उनके चेहरे पे एक अजीब सी खामोशी थी। वो ऐसे बैठी थी जैसे उन्हें इर्द गिर्द की किसी चीज़ से कोई मतलब ना हो। उनकी आंखें आधी बंद थीं, जैसे वो नींद में हो। पूरे फंक्शन के दौरान वो वहीं बैठी रही। उन्होंने किसी से बात न की, न किसी रस्म में हिस्सा लिया। मैं बार बार उन्हें देखती रही। मेरे दिल में एक अजीब सा एहसास पैदा हो रहा था, जैसे इस घर में कोई राज छुपा हुआ हो। शादी की बाकी तमाम रसूमात खुशी-खुशी मुकम्मल हो गईं, लेकिन मेरी सास इसके बाद कहीं नज़र नहीं आई। उनकी वो खामोश और बेजान सी शक्ल मेरे ज़हन में बार-बार आ रही थी, और मैं समझ नहीं पा रही थी कि ये सब क्या है। ज़िंदगी भर किसी मर्द को देख के मेरे दिल में कोई भी उमंग नहीं जागी थी। हालाँकि हमारा भरा पूरा ख़ानदान था। कज़न आते-जाते थे, अच्छे, खूबसूरत, हैंडसम थे, लेकिन कभी किसी के बारे में नहीं सोचा था। लेकिन अब मेरा शौहर कमरे में दाखिल हुआ तो उसको देख के मेरे दिल में कुछ कुछ होने लगा। शायद ये निकाह की खूबसूरती थी। वो कहते हैं ना कि अल्लाह निकाह के बाद दोनों दिलों में मोहब्बत डाल देता है। मेरे दिल में भी मोहब्बत डाल दी गई थी। शायद कि मुझे मेरा शौहर अच्छा लगने लगा था।
لیکن کیونکہ میں نے شادی شدہ لوگ دیکھے ہوئے تھے، ان کی باتیں سنی ہوئی تھی، اس لیے میں درمیان میں تھی۔ یعنی کہ امیدیں تو تھیں میرے دل میں، لیکن ایسا بھی مجھے پتا تھا کہ شادی بس 4 دن کی خوشی ہوتی ہے، اس کے بعد صرف ذمہ داریاں ہی ہوتی ہیں۔ میری کزنیں تھیں، شادی شدہ، جو شادی سے تنگ آئی ہوئی تھیں، وہ ایسی ایسی باتیں بتاتی کہ شادی سے ہی نفرت ہو جاتی، لیکن یہ وہ راستہ ہے جس پہ جاتے تو سارے ہنستے ہنستے ہیں اور اس کے بعد ساری زندگی پھر روتے روتے رینگتے رہتے ہیں۔ میرا شوہر میرے سامنے آ کے بیٹھا اور اس نے مجھے سونے کے کنگن منہ دکھائی میں تحفے میں دیے۔ آج کل سونے کے جو دام تھے، اس پہ سونے کے کنگن دینا تو بڑی بات تھی۔ میں خوش ہو گئی، دل میں ایک عجیب سی خوشی دوڑ گئی۔ مجھے لگا واقعی میری قسمت اچھی ہے۔ اس نے اپنے ہاتھوں سے وہ کنگن مجھے پہنائے۔ اس کے ہاتھ مضبوط تھے اور انداز میں ایک عجیب سا اعتماد تھا۔ میں خاموش بیٹھی اسے دیکھتی رہی۔ پھر وہ میری طرف دیکھ کے کہنے لگا کہ دیکھو، میں زیادہ لیکچر نہیں دیتا، ٹپیکل دلہوں کی طرح، لیکن کچھ باتیں ہیں جو تمہیں میں نے بتانی ہے۔ میں اس کی باتیں سن کے اندر ہی اندر مسکرا دی، کیونکہ میں پہلے ہی سمجھ گئی کہ وہ کیا کہنے والا ہے۔ مجھے لگا وہ یہی کہے گا، میری ماں کا خیال رکھنا، میری ماں کی خدمت کرنا، ان کی ہر بات ماننا۔ میں نے سیدھا سا کہا، جی بتائیں۔ وہ کچھ لمحوں کے لیے رکا، اس کی نظر نیچے جھک گئی، پھر اس نے کہا، دیکھو میری ماں۔ ابھی وہ ادھوری بات کر کے خاموش ہو گیا، لیکن میں سمجھ گئی کہ اب وہ اپنی ماں کے بارے میں بات کرے گا، لیکن اگلے ہی لمحے اس نے ایسی بات کہی کہ میں حیران رہ گئی۔ اس نے کہا، تم میری ماں سے دور رہنا۔ میں نے فوراً کہا کہ کیا مطلب؟ وہ سنجیدہ ہو گیا اور بولا، ہاں دیکھو، کھانا نوکر پکاتے ہیں، ان کو کھانا دینا، ان کے کپڑے دھونا، استری کرنا، وہ سب نوکرانی کا کام ہے۔ تم ان سے دور رہنا، ان کے پاس جا کے مت بیٹھنا۔ میں اور زیادہ حیران ہو گئی۔ میں نے کہا کہ ایسا کیوں؟ وہ میری آنکھوں میں دیکھ کے کہنے لگا کہ وہ تھوڑی سی بیمار ہے، ان کا کچھ پتہ نہیں چلتا، کہیں تمہیں نقصان نہ پہنچا دے۔ میں نے چونک کے کہا، کیا وہ پاگل ہیں؟ وہ فوراً بولا، نہیں پاگل نہیں، لیکن بس پاگل جیسی ہیں، اس لیے تم ان سے دور ہی رہنا۔ پھر اس نے مزید کہا، اگر میں تمہارے ساتھ ہوں تو پھر ہم خود ان سے بات کرنے جائیں گے، تھوڑی دیر ان کے پاس بیٹھ جائیں گے، لیکن اکیلی مت جانا۔ اس کی باتیں سن کے میرے دل میں ایک عجیب سا احساس پیدا ہوا۔ یہ سب بہت غیر معمولی تھا، لیکن میں نے خود کو سنبھالا۔ میں نے سوچا اگر وہ یہ کہتا کہ میری ماں کی خدمت کرو تو شاید میرے لیے زیادہ مشکل ہوتا، لیکن یہ بات تو میرے لیے آسان تھی۔ میں نے سر ہلا کے کہا، ٹھیک ہے، جیسا آپ کہیں گے ویسا ہی ہوگا۔ وہ میری بات سن کے خوش ہو گیا، اس کے چہرے پہ اطمینان آ گیا۔ اس نے کہا، ہاں بس یہی مجھے تمہیں سمجھانا تھا۔ اس گھر میں باقی تمہارا اپنا گھر ہے، کھاؤ پیو، گھومو پھرو، نوکروں سے کام کراؤ۔ وہ بولتا جا رہا تھا اور میں خاموشی سے سنتی جا رہی تھی۔ اس نے کہا، ڈرائیور موجود ہے، جب جانا ہو ڈرائیور کے ساتھ جاؤ، شاپنگ کرو اور مزے کرو، کوئی مسئلہ نہیں۔ پھر اس نے ایک بات اور کہی جو اس کے لیے شاید بہت اہم تھی۔ اس نے کہا، بس جب میں گھر پہ آؤں مجھے تب گھر پہ ملنا، میں چاہتا ہوں میں گھر پہ آؤں تو میری بیوی گھر پہ ہو۔ میں نے فوراً کہا، ٹھیک ہے۔ میں اس وقت واقعی خوش ہو گئی۔ مجھے لگا میری زندگی بہت آسان ہونے والی ہے، نہ کسی کی خدمت کا بوجھ، نہ کسی کی پابندی، صرف آرام اور سکون۔ وہ بھی خوش تھا اور میں بھی خوش تھی۔ اسی خوشی کے ساتھ ہماری زندگی کا آغاز ہو گیا۔ ہاں، اس نے مجھے اپنی ماں کے بارے میں جو بات بتائی وہ کافی عجیب تھی، لیکن چونکہ وہ میرے حق میں تھی اس لیے میں نے اس کے بارے میں زیادہ سوچا نہیں اور خاموش رہی۔ میرے اس گھر میں فل مزے تھے۔ ولیمے کی رسم بھی بڑی شاندار ہوئی، ہر طرف روشنی تھی، مہمانوں کا رش تھا اور سب لوگ ہمیں دیکھ کے خوش ہو رہے تھے۔ میں دل ہی دل میں خود کو بہت خوش نصیب سمجھ رہی تھی۔ اس کے بعد جمال نے مجھ سے کہا کہ یہ گاڑی اور ڈرائیور تمہارا ہے، تمہارے لیے کھڑا ہے۔ یہ سن کے مجھے اور بھی خوشی ہوئی۔ مجھے لگا جیسے واقعی اب یہ سب کچھ میرا ہے۔ میں اکثر اس سے فون کر کے پوچھتی کہ امی کی طرف چلی جاؤں، تو وہ کہتا، ہاں چلی جاؤ، اور میں بغیر کسی روک ٹوک کے اپنے گھر آ جاتی۔ میں مہنگے کپڑے پہنتی، مہنگے جوتے پہنتی اور مہنگے ہینڈ بیگز لے کے جب اپنے گھر جاتی تو سب کی نظریں مجھ پہ ہوتی۔ میری کزنز مجھے دیکھ کے رشک کرتی، ان کی آنکھوں میں وہی چمک ہوتی جو کبھی میری آنکھوں میں ہوتی تھی جب میں ان کی شادیوں کے بعد انہیں دیکھتی تھی۔ میرے ماں باپ بھی مجھے دیکھ کے بہت خوش ہوتے، ان کے چہرے پہ اطمینان ہوتا تھا کہ انہوں نے اپنی بیٹی کو اچھے گھر میں بیاہا ہے۔ لیکن جمال مجھے ایک بات سختی سے کہہ چکا تھا کہ میں نے جو تمہیں اپنی ماں کے بارے میں بتایا وہ کسی اور کو مت بتانا۔ جب لوگ مجھ سے پوچھتے کہ کیا تمہاری ساس ہے تمہیں اتنی آزادی دیتی ہے، تو میں مسکرا کے کہتی، میری ساس تو بہت اچھی ہے۔ میں الٹا اپنی ساس کی تعریفیں کرتی۔ لوگ بھی یہی سوچتے کہ اگر وہ اچھی نہ ہوتی تو میں روز روز اپنے میکے کیسے آ سکتی تھی۔ آہستہ آہستہ میری ایک مضبوط سی امیج بن گئی کہ میں بہت خوش ہوں اور مجھے بہت اچھے لوگ ملے ہیں۔ لیکن کہتے ہیں کہ انسان کو جس کام سے منع کیا جائے وہی کام اس کے دل میں جگہ بنا لیتا ہے۔
मेरे दिल में भी एक तजस्सुस बैठ गया। एक दिन मैंने हिम्मत की और अपनी सास के कमरे के दरवाजे के पास जाके अंदर झांका। अंदर नौकरानी उन्हें खाना खिला रही थी। उसी लम्हे जैसे ही उनकी नज़र मेरी तरफ पड़ी, मैं फौरन पीछे हट गई। उनकी आंखों में एक अजीब सा तासुर था। ऐसा लगा जैसे कोई अचानक से आंखें खोल के देख ले। मेरे दिल की धड़कन तेज हो गई। मुझे डर सा महसूस हुआ। मैंने खुद को संभाला और वहाँ से चली आई। मैंने दिल में सोचा कि वाकई वो आम नहीं है, उनके बारे में कुछ तो अलग है। लेकिन इसके बावजूद जमाल के साथ मेरी ज़िंदगी अच्छी गुजर रही थी। वो हर हवाले से मेरा ख्याल रखता था, मुझे प्यार भी बहुत करता था। कभी कभी वो अपना हक लेने में ये भी भूल जाता कि मेरी तबीयत ठीक नहीं, लेकिन फिर मैं खुद को समझा लेती कि वो मेरा शौहर है। और मुझे अक्सर होटलों पे ले जाता, वो लोगों से मेरा तारुफ करवाता तो उसके चेहरे पे फ़ख्र होता। मैं जवान थी, खूबसूरत थी और वो ये बात सबको दिखाना चाहता था। जमाल और मेरी उम्र में 10 साल का फ़र्क था। वो बूढ़ा नहीं लगता था, लेकिन हाँ, वो मुझसे 10 साल बड़ा था। फिर भी उसके साथ रहते हुए मुझे कभी ये फ़र्क महसूस नहीं हुआ, क्योंकि वो हर वक्त मुझे खुश रखने की कोशिश करता था। एक दिन मुझे जमाल ने कहा कि तुम तैयार हो जाओ, मैं कमरे में आ रहा हूँ, बैठ के मूवी देखेंगे। मैंने जल्दी जल्दी खुद को तैयार किया, हल्की सी खुशबू लगाई और आईने के सामने खड़ी होकर खुद को देखा। दिल में एक अजीब सी खुशी थी कि आज हम सुकून से वक्त गुजारेंगे। मैं बिस्तर पे बैठ गई और उसका इंतज़ार करने लगी। वक्त गुजरता गया, लेकिन वो नहीं आया। कमरे की खामोशी बढ़ने लगी। घड़ी की टिक टिक साफ सुनाई दे रही थी। मेरा दिल बेचैन होने लगा। मैंने सोचा शायद वो किसी काम में लग गया होगा या किसी से बात कर रहा होगा, लेकिन फिर भी दिल ना माना। मैं कमरे से बाहर निकली। राहदारी में हल्की रोशनी थी। दीवारों पे लगी लाइट्स मध्यम सी चमक रही थीं। पूरा घर अजीब सी खामोशी में डूबा हुआ था। मैं आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई आगे बढ़ी। मेरे कदमों की आवाज़ मुझे खुद सुनाई दे रही थी, जैसे हर कदम के साथ दिल की धड़कन भी तेज हो रही हो। फिर मेरी नज़र सास के कमरे की तरफ गई। वहाँ दरवाज़ा आधा सा बंद था और अंदर से हल्की सी रोशनी आ रही थी। उसी लम्हे मुझे जमाल नजर आया। मेरा दिल एकदम से रुक सा गया। मैं बगैर आवाज़ किए दरवाजे के करीब गई और आहिस्ता से झांक के देखने लगी। जो मंजर मैंने देखा उसने मेरे जिस्म से जान निकाल दी। जमाल मेरे सामने खड़ा था। उसके हाथ में एक रस्सी थी और वो अपनी माँ को बिस्तर के ऊपर बांध रहा था। मेरी सास बिस्तर पे लेटी हुई थी, उनके हाथ और पाँव रस्सी से जकड़े जा रहे थे। उनकी आंखें आधी बंद थीं, जैसे वो बेहोशी में हो या गहरी नींद में हो। कमरे में एक अजीब सी फिजा थी। दीवारों पर पड़ते साए हिल रहे थे और जमाल के हाथों की हरकत इस साए को और खौफनाक बना रही थी। मेरा सांस रुकने लगा। मुझे लगा कि अगर मैं एक लम्हा और वहाँ खड़ी रही तो चीख निकल जाएगी। मैं फौरन पीछे हटी और तेजी से अपने कमरे की तरफ भागी। सीढ़ियां चढ़ते हुए मेरे कदम लड़खड़ा रहे थे। सांस तेज हो चुकी थी, दिल जोर जोर से धड़क रहा था। मैं कमरे में पहुंची और बिस्तर के पास खड़ी हो गई। खुद को संभालने की कोशिश करने लगी। इसी दौरान जमाल कमरे में दाखिल हुआ। उसने मुझे देखा और फौरन कहा कि तुम्हें सांस क्यों चढ़ी हुई है। मैं कुछ लम्हे खामोश रही, फिर मैंने खुद को संभाला और कहा कि आप क्या कर रहे थे अम्मी के साथ। वो एक लम्हे के लिए रुका, फिर बोला अच्छा, तुमने देख लिया। मैंने कहा हाँ। मैंने सोचा था वो घबरा जाएगा या कोई बहाना बनाएगा, लेकिन उसके चेहरे पे कोई घबराहट नहीं थी। वो बिल्कुल पुरसकून था। वो बोला, यार, तुम्हें पता तो एक दिन चलना ही था। इसके लहजे में अजीब सी बेफिक्री थी, जैसे वो कोई आम बात कर रहा हो। मैंने कहा, ये क्या था? आप अम्मी को क्यों बांध रहे थे? वो बिस्तर पे बैठ गया और बोला, रात को अम्मी को बांधना पड़ता है। मेरा दिल और ज़्यादा बेचैन हो गया। मैंने कहा, क्यों? वो बोला, उनको नींद में चलने की बीमारी है। मैं खामोशी से उसे देखती रही। वो बोलता जा रहा था। उसे कहा, दिन में वो दवाई लेके सोती रहती हैं। तीनों वक्त उन्हें नींद की दवाई देनी पड़ती है, इसलिए वो पूरा दिन सोती रहती हैं। फिर रात को उन्हें नींद नहीं आती। उसकी आवाज़ में एक अजीब सा सकून था। वो बोला कि रात को वो उठ जाती हैं, इधर उधर चलती हैं, कभी घर से बाहर निकलने की कोशिश करती हैं, कभी अपनी जान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करती हैं, इसलिए उन्हें बांधना पड़ता है। मैंने कहा कि ये तो बहुत अजीब बात है, आपने उनका इलाज नहीं करवाया। वो हल्का सा मुस्कुराया और बोला, इलाज करवाते हैं, लेकिन कुछ बीमारियों का इलाज नहीं होता। उसे कहा, जब से बाबा गए हैं तब से उनकी ये हालत है। मैंने उसकी तरफ देखा और कहा कि फिर तो आपके लिए ये सब बहुत मुश्किल होता होगा। वो बोला, हाँ, मैं बहुत परेशान रहता हूँ, लेकिन उसके चेहरे पे परेशानी का कोई निशान नहीं था। मैंने कभी उसे परेशान नहीं देखा था। वो हमेशा खुश रहता था, हंसता था, बातें करता था। हत्ता कि अभी भी जब वो अपनी माँ को बांध के आ रहा था तो उसके होठों पे गाना था। वो आहिस्ता आहिस्ता गुनगुना रहा था। ये बात मेरे दिल में कहीं चुभ गई। वो कैसा बेटा था जो ये सब करने के बाद भी इतना पुरसकून था।
پھر اس نے میری طرف دیکھ کے کہا، تم بھی اس بات کا خیال رکھنا، اگر کبھی میں بھول جاؤں تو مجھے یاد کرا دینا کہ امی کو باندھنا ہوتا ہے۔ میں نے دھیمی آواز میں کہا، آپ نے زیادہ سخت تو نہیں باندھا؟ وہ ہلکا سا ہنسا اور بولا، نہیں فکر نہ کرو، میں ان کا بیٹا ہوں، ان کے ساتھ برا نہیں کروں گا۔ میں نے سر ہلا دیا، لیکن میرے دل میں ایک عجیب سا بوجھ آ گیا تھا۔ اس رات کے بعد میری نظر میں سب کچھ بدلنے لگا۔ مجھے اپنی ساس پہ ترس آنے لگا۔ میں اکثر ان کے بارے میں سوچتی کہ وہ بھی کبھی ایک عام عورت ہوں گی، کسی کی بیٹی، کسی کی بیوی۔ جب وہ پیدا ہوئی ہوں گی تو ان کے گھر میں خوشی منائی گئی ہوگی، جب ان کی شادی ہوئی ہوگی تو انہیں بھی پیار سے رخصت کیا گیا ہوگا، وہ بھی اسی گھر میں اپنے شوہر کے ساتھ خوشی سے رہی ہوں گی، شاید ایک ملکہ کی طرح۔ لیکن آج وہ ایک کمرے میں قید تھی، رسیوں سے بندھی ہوئی، دوائیوں کے سہارے سوتی ہوئی، اپنی ہی زندگی سے بے خبر۔ یہ سوچ کر میرے دل میں درد سا اٹھتا تھا، اور میں خاموشی سے اس درد کو اپنے اندر ہی دبائے رکھتی تھی۔ اس گھر میں کرنے کو کوئی کام نہیں تھا، ہر طرف سکون اور خاموشی تھی۔ نوکر اپنے اپنے کام میں لگے رہتے اور میرے لیے کچھ بھی کرنے کو نہیں ہوتا تھا۔ وقت جیسے رک سا گیا تھا۔ ایک دن میں نے دیکھا کہ نوکر سٹور روم کی صفائی کر رہے تھے۔ سٹور روم کا دروازہ کھلا تھا، اندر سے مٹی اور پرانی چیزوں کی بو آ رہی تھی۔ روشنی کم تھی اور ہوا میں گرد کے ذرے تیر رہے تھے۔ میں ویسے ہی تھوڑی سی اہم بننے کے لیے وہاں جا کے کھڑی ہو گئی۔ میں نے ہاتھ باندھ کے ارد گرد دیکھا اور کہا کہ ہاں، وہاں سے بھی صاف کرو، یہ جگہ بھی ٹھیک سے صاف کرو۔ نوکر نے میری طرف دیکھا اور ادب سے کہا، بی بی جی، یہاں بہت مٹی ہے، آپ بیمار ہو جائیں گے، آپ اندر جا کے بیٹھیں۔ میں نے فوراً کہا، نہیں، میں یہیں کھڑی ہوں، تم لوگ کام ٹھیک سے کرتے نہیں ہو۔ وہ خاموش ہو گئے اور صفائی کرنے لگے۔ میں آہستہ آہستہ سٹور روم کے اندر بڑھنے لگی۔ ہر طرف پرانی چیزیں رکھی تھیں، پرانے صندوق، لکڑی کی الماریاں، ٹوٹے برتن اور کپڑوں کے ڈھیر۔ دیواروں پہ نمی کے نشان اور کچھ جگہوں پہ سبز دھبے بن چکے تھے، جیسے برسوں نے کسی سے یہاں پہ قدم نہ رکھا ہو۔ میں ایک کونے کی طرف بڑھی جہاں کچھ فریم رکھے ہوئے تھے۔ ان پہ اتنی گرد جمی ہوئی تھی کہ پہچاننا مشکل تھا کہ فوٹو میں کیا ہے۔ میں نے جھک کے ایک فریم اٹھایا اور اپنے ہاتھ سے اس پہ جمی گرد صاف کی۔ جیسے جیسے گرد ہٹتی گئی، تصویر واضح ہونے لگی۔ یہ ایک شادی کی تصویر تھی۔ میری نظر فوراً دلہے پہ گئی۔ میرا دل ایک لمحے کے لیے رک سا گیا۔ وہ بالکل جمال جیسا لگ رہا تھا۔ نہیں، وہ جمال ہی تھا، وہی چہرہ، وہی آنکھیں، وہی انداز۔ لیکن تصویر پہ اتنا گرد غبار تھا اور نمی کی وجہ سے سبز دھبے پڑ چکے تھے کہ دلہن کا چہرہ تقریباً مٹ چکا تھا۔ دلہن کا وجود جیسے تصویر میں تھا ہی نہیں۔ میں کچھ لمحے وہیں کھڑی تصویر کو دیکھتی رہی۔ میرے دل میں عجیب سے سوال اٹھنے لگے۔ یہ کب کی تصویر ہے؟ جمال نے تو کبھی نہیں بتایا کہ وہ پہلے بھی دلہا بن چکا ہے۔ میں نے تصویر کو غور سے دیکھا۔ کپڑے بھی کچھ مختلف لگ رہے تھے، جیسے پرانے زمانے کے ہوں۔ میرے دل میں ہلکی سی بے چینی پیدا ہوئی۔ میں نے وہ تصویر اپنے پاس رکھ لی اور سٹور روم سے باہر آ گئی۔ پورا دن وہ تصویر میرے ذہن میں گھومتی رہی۔ میں بار بار اسے دیکھتی اور سوچتی رہتی۔ شام ہوئی تو جمال کمرے میں آیا۔ وہ حسب معمول پرسکون تھا، جیسے ہمیشہ ہوتا تھا۔ میں نے فوراً وہ تصویر نکالی اور اس کے سامنے کر دی۔ میں نے کہا، آپ کب دلہا بنے تھے اور یہ آپ کے ساتھ کون کھڑا ہے؟ اسے ایک نظر تصویر پر ڈالی اور فوراً کہا، ارے یہ میں تھوڑی ہوں۔ اس کا جواب اتنا تیز تھا کہ میں ایک لمحے کے لیے رک گئی۔ اس کے چہرے پہ کوئی گھبراہٹ نہیں تھی۔ اگر وہ کچھ چھپا رہا ہوتا تو شاید اس کا انداز مختلف ہوتا۔ میں نے کہا، پھر کون ہے؟ وہ بولا، یہ میرے والد صاحب ہے۔ میں نے دوبارہ تصویر کو دیکھا اور کہا، یہ تو بالکل آپ جیسے لگتے ہیں۔ وہ ہلکا سا مسکرایا اور بولا، ہاں نا، باپ کی شکل بیٹے سے نہیں مل سکتی کیا؟ پھر اسے تصویر کی طرف اشارہ کیا اور کہا کہ یہ ساتھ میری امی کھڑی ہیں۔ میں نے غور سے دیکھا، لیکن دلہن کا چہرہ تو تقریباً مٹ چکا تھا۔ اسے کہا، دیکھو، پرانے زمانے کے کپڑے پہنے ہوئے ہیں۔ میں نے کہا، ہاں، یہ بات تو میں نے ابھی غور کی، کپڑے واقعی پرانے لگ رہے تھے۔ میں نے دوبارہ اس کے چہرے کی طرف دیکھا اور کہا، آپ تو بالکل اپنے بابا جیسے لگتے ہیں، بس آپ کا رنگ زیادہ صاف ہے۔ وہ ہنسنے لگا اور بولا، ہاں۔ میں نے ہنستے ہوئے کہا، پھر تو آپ کی امی کو بھی آپ جیسا ہینڈسم آدمی ملا تھا، تبھی تو وہ انہیں بھول نہیں پا رہی۔ وہ اس بات پہ اور ہنسنے لگا اور بولا، ہاں، ایسی ہی بات ہے۔ لیکن اس کی ہنسی میں کچھ عجیب سا تھا، جیسے وہ بات کو ہلکا کر رہا ہو۔ میں خاموش ہو گئی۔ میرے دل میں اب بھی وہی سوال تھا، اگر اس کے والدین کی تصویر تھی تو یہ سٹور روم میں اس حالت میں کیوں پڑی تھی؟ اور سب سے بڑی بات، دلہن کا چہرہ کیوں مٹ چکا تھا؟ کمرے میں ایک لمحے کے لیے خاموشی چھا گئی۔ پھر اچانک اس نے میرے ہاتھ سے وہ تصویر لے لی۔ اس نے مجھ سے پوچھا بھی نہیں، بس تصویر اٹھائی اور کمرے سے باہر چلا گیا۔ میں اسے جاتے ہوئے دیکھتی رہ گئی۔ میرے دل میں ایک عجیب سا احساس پیدا ہوا۔ یہ بات معمولی نہیں تھی، لیکن میں نے خود کو سمجھایا کہ شاید وہ تصویر اس کے والد کی تھی، اس لیے وہ اسے سنبھالنے لے گیا ہے۔
फिर भी मेरे दिल के किसी कोने में एक हल्का सा शक बैठ गया, और वो तस्वीर, वो अधूरा चेहरा, वो मेरे जहन में बार बार उभरने लगा था। एक दिन मैंने अपने शौहर को फ़ोन पे किसी से लड़ते हुए सुना। उसकी आवाज़ ऊंची थी और लहजा सख्त था। वो बार बार कह रहा था कि मेरे बगैर क्यों नहीं हो सकता, मैं कैसे एक हफ्ते के लिए घर से बाहर जा सकता हूँ। मैं हैरान हो गई, क्योंकि मैंने उसे इस तरह गुस्से में कम ही देखा था। मैं आहिस्ता आहिस्ता उसके करीब गई। वो अब भी फ़ोन पे तेज़ तेज़ बात कर रहा था। उसके माथे पे बल थे और आंखों में अजीब सी झंझलाहट थी। जैसे ही उसने फ़ोन बंद किया, मैंने फ़ौरन पूछा कि क्या बात है। वो कुछ लम्हे खामोश रहा, फिर बोला, एक ज़रूरी काम आ गया है, मुझे एक हफ्ते के लिए शहर से बाहर जाना होगा। मेरे दिल में फ़ौरन ख़्याल आया, मैं इस दौरान अपने मैके चली जाती हूँ। मैंने कहा, फिर मैं अपनी अम्मी के घर चली जाऊँ? उसने फ़ौरन कहा, नहीं। उसके जवाब में एक सख्ती थी। वो बोला, अम्मी के घर जाके क्या करोगी तुम? यहाँ घर पे कौन रहेगा? यहाँ पे भी तो अम्मी है, उनका भी तो ख्याल करना है। तुम ख्याल खुद नहीं करती, लेकिन उनको पूरे घर में अकेला नहीं छोड़ सकते। मैं खामोश हो गई। फिर मैंने आयशा से कहा कि फिर वो बोला कि तुम यहीं रहो। फिर उसने मुझे देखा और कहा, जैसे ही रात होगी अम्मी को रस्सी से बांध देना। मेरा दिल एक लम्हे के लिए रुक गया। मैं हैरानी से कहा, मैं? वो बोला कि हाँ। फिर उसने कहा, नौकरानी को मैं कहूँगा कि वो 7 रातों के लिए घर पे ही रुक जाए, वो तुम्हारे साथ होगी। उसके अंदाज में हुक्म था जैसे ये काम होना ही होना है। मैंने खुद को संभाला और कहा कि ठीक है। उससे कहा, ये बहुत ज़रूरी काम है, अगर मैं ना गया तो 1 करोड़ का नुकसान हो जाएगा। मैंने उसकी तरफ देखा और कहा, ठीक है, आप जाएं, कोई मसला नहीं। वो जल्दी जल्दी अपना सामान पैक करने लगा। उसके चेहरे पर संजीदगी थी, जैसे वो वाकई किसी बड़ी जिम्मेदारी में जा रहा हो। कुछ ही देर में वो घर से चला गया। घर अचानक खाली सा लगने लगा। उसके जाने के बाद एक अजीब सी खामोशी फैल गई। शाम होने लगी और आहिस्ता आहिस्ता अंधेरा छाने लगा। उसे वहां पहुंच के मुझे फ़ोन किया। उसकी आवाज़ फ़ोन पे आ रही थी। उसे कहा, याद रखना, अम्मी को बांधे बगैर सोना नहीं, ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। मैंने कहा, ठीक है। फ़ोन बंद होने के बाद मेरा दिल तेज़ धड़कने लगा। रात होने में अभी कुछ वक्त था, लेकिन मेरे दिल में पहले ही एक खौफ बैठ चुका था। जैसे जैसे वक्त गुजर रहा था, मेरा दिल और बेचैन हो रहा था। आखिर वो वक्त आ गया। मैंने नौकरानी को बुलाया, वो मेरे साथ ही, लेकिन फिर भी मुझे लग रहा था जैसे मैं अकेली हूँ। हम दोनों सास के कमरे की तरफ गए। कमरे के अंदर हल्की सी रोशनी थी। मेरी सास बिस्तर पर बैठी थी। उनकी आंखें मेरी तरफ उठी, उनकी नज़रें सीधी मेरी आंखों में आके ठहर गईं। मेरा दिल काम गया, मैंने नज़रें झुका लीं। नौकरानी ने रस्सी निकाली। वो नरम सी रस्सी थी जिसके साथ उन्हें बांधा जाता था। मैंने कांपते हाथों से रस्सी पकड़ी। मेरे हाथ ठंडे हो चुके थे। मैंने आहिस्ता आहिस्ता उनके हाथ बांधने शुरू किए। वो मुसलसल मेरी तरफ देख रही थी। उनकी आंखों में एक अजीब सी गहराई थी, जैसे वो कुछ कहना चाहती हूँ लेकिन कह ना पा रही हूँ। मैंने जल्दी जल्दी उनके पाँव भी बांधे। मेरे लिए वो चंद मिनट जैसे एक लंबी जंग थे। मैं दिल में यही कह रही थी कि बस जल्दी ख़त्म हो जाए, मैं यहाँ से निकल जाऊँ। मैं इन नज़रों को बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। जैसे ही मैंने रस्सी बांध के ख़त्म की, मैं फ़ौरन पीछे हट गई। मेरी सांस तेज़ हो रही थी। मैंने नौकरानी की तरफ देखा। मैंने आयशा से पूछा कि ये बोलती भी कुछ नहीं है। नौकरानी ने सर हिलाया और कहा, नहीं। फिर उसने कहा, कभी कभार गलती से कुछ बोल लेती हैं, पानी पिला दो, बाथरूम जाना है या भूख लगी है, और कुछ नहीं बोलती। मैंने कहा, अच्छा। मेरे दिल में एक अजीब सा एहसास था। मैंने नौकरानी से कहा, तुम जाके सो जाओ। वो चली गई। मैं आहिस्ता आहिस्ता अपने कमरे की तरफ आई। कमरा खाली था। खामोशी में बिस्तर पे लेट गई, लेकिन नींद आंखों से कोसों दूर थी। मेरे जहन में बार बार वही मंजर आ रहा था। रस्सी, आंखें, खामोशी और एक ऐसा खौफ जो मैं समझ नहीं पा रही थी। एक दिन ऐसा हुआ कि मैं अपनी सांस को रात के वक्त रस्सी से बांधना भूल गई। नौकरानी ने भी मुझे याद न करवाया, क्योंकि जमाल घर पे नहीं था और नौकर भी अपनी मस्तियों में लगे हुए थे। मैं भी पूरा दिन अपनी ही दुनिया में मगन रही। फिल्में देखती रही, खाना खाती रही, एसी वाले ठंडे कमरे में बैठी रही। यही मेरे काम थे। इसी बेफिक्री में वक्त गुजर गया और मुझे ख्याल ही ना रहा। रात हो गई। मैं बिस्तर पे लेटी हुई फिल्म देख रही थी, पॉपकॉर्न खा रही थी, चॉकलेट भी साथ थी। कमरे में हल्की सी रोशनी थी और टीवी की आवाज़ चल रही थी। इसी तरह देखते देखते मेरी आंख लग गई। पता नहीं कितनी देर गुजरी कि अचानक मेरी आंख खुली। कमरे में खामोशी थी। मैंने घड़ी की तरफ देखा तो रात के 2:30 बज रहे थे। मैंने आहिस्ता से उठ के बैठने की कोशिश की। मेरे इर्द गिर्द पॉपकॉर्न बिखरे हुए थे। चॉकलेट के रैपर बिस्तर पे पड़े थे। मैंने सोचा उठ के टीवी बंद कर दूं और बिस्तर साफ करके सुकून से सो जाऊं। मैं यही कर रही थी कि अचानक एक ख्याल मेरे दिमाग में बिजली की तरह कूदा। मैं अपनी सांस को बांधना भूल गई थी। मेरा दिल एकदम से जोर से धड़कने लगा। मैंने जल्दी से इधर उधर देखा, जैसे वो अचानक मेरे सामने आ जाएगी।
میں فوراً دروازے کی طرف بڑھی اور انٹرکام اٹھایا۔ میں نے سرونٹ کوارٹر کا بٹن دبایا۔ بیل مسلسل بج رہی تھی لیکن کوئی جواب نہیں آ رہا تھا۔ میں نے دوبارہ دبایا، پھر بھی خاموشی۔ میں نے غصے سے کہا، یہ لوگ بھی کیسے سو جاتے ہیں جیسے دنیا سے کوئی مطلب ہی نہیں۔ پھر میں نے خود کو سمجھایا کہ شاید کچھ نہیں ہوا ہوگا۔ ہر طرف خاموشی تھی۔ میں نے دل میں کہا، لگتا ہے سانس بھی سو گئی ہوں گی، ایک دن نہ باندھا تو کیا فرق پڑ جائے گا۔ میں واپس پلٹنے ہی والی تھی کہ نیچے سے ہلکی سی آواز آئی، جیسے کوئی چیز ہلی ہو۔ میں رک گئی۔ میرا دل پھر تیزی سے دھڑکنے لگا۔ میں نے غور سے سننے کی کوشش کیا، آواز صاف آ رہی تھی، کچھ نہ کچھ ہو رہا تھا۔ میرے قدم خود بخود دروازے کی طرف بڑھنے لگے۔ میں نے دل میں کہا، اگر میں نے جا کے نہ دیکھا اور کل کو کچھ ہو گیا تو جمال مجھے کبھی معاف نہیں کرے گا۔ اسے بار بار کہا تھا، یہ تمہاری ذمہ داری ہے۔ میں آہستہ آہستہ سیڑھیاں اترنے لگی۔ ہر قدم کے ساتھ میرا خوف بڑھ رہا تھا۔ گھر میں گہری خاموشی تھی۔ نیچے پہنچ کے میں نے ساس کے کمرے کی طرف دیکھا۔ دروازہ آدھا کھلا تھا، اندر سے مدھم روشنی آ رہی تھی۔ میرے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ میں نے آہستہ سے دروازہ دھکیلا۔ دروازہ چرچراہٹ کے ساتھ کھلا اور جو منظر میں نے دیکھا، میری چیخ نکل گئی۔ میری ساس اب اس دنیا میں نہیں تھی۔ کمرے میں ایک سناٹا تھا۔ ان کا جسم بے حرکت تھا، آنکھیں آدھی کھلی ہوئی تھیں، چہرے پہ ایک عجیب سا سکون تھا اور ایک ڈر بھی۔ میری ٹانگوں میں جان نہ رہی۔ میں پیچھے ہٹنے لگی لیکن نظر ان سے ہٹ نہیں رہی تھی۔ میری چیخیں نکلنے لگیں، اتنی زور سے چیخی کہ پورا گھر گونج اٹھا۔ نوکر بھاگتے ہوئے اندر آئے، سب کے چہروں پہ خوف تھا۔ میں دیوار کے ساتھ لگ کے کھڑی تھی، میرے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ اسی دوران میری نظر ان کے ہاتھ پہ پڑی۔ ان کے ہاتھ میں ایک خط تھا، وہ مضبوطی سے پکڑا ہوا تھا۔ میرے دل میں ایک عجیب سا احساس پیدا ہوا۔ میں نے فوراً آگے بڑھ کے وہ خط ان کے ہاتھ سے نکالا۔ کسی نے دیکھا نہیں۔ میں نے اسے جلدی سے اپنے کپڑوں کے اندر چھپا لیا۔ میری سانس تیز ہو رہی تھی، مجھے لگ رہا تھا جیسے وہ خط میرے دل کی دھڑکن کے ساتھ دھڑک رہا ہو۔ میں نے فوراً اپنے شوہر کو فون کیا۔ اس سے فون اٹھایا۔ میں رو رہی تھی، میری آواز کانپ رہی تھی۔ میں نے اسے سب کچھ بتایا۔ وہ کچھ لمحے خاموش رہا، پھر اس سے کہا، میں نہیں آ سکتا۔ اس کی آواز میں غصہ تھا۔ اسے مجھے بہت ڈانٹا۔ اس سے کہا، میں 2 دن سے پہلے نہیں آ سکتا، تم میت کو مٹی کے حوالے کر دو۔ میں حیران رہ گئی۔ میں نے سوچا وہ اپنی ماں کے آخری دیدار کے لیے بھی نہیں آئے گا، لیکن اس سے فون بند کر دیا۔ میں وہیں کھڑی رہ گئی۔ میرے ہاتھ اب بھی کانپ رہے تھے۔ گھر میں اداسی پھیل گئی۔ نوکر خاموشی سے ادھر ادھر دیکھ رہے تھے۔ ہم نے مل کے ان کی میت کو مٹی کے حوالے کر دیا۔ میں نے نوکروں سے پوچھا کہ کیا کوئی رشتہ دار ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہیں، لیکن بڑے صاحب نے کہا کہ کسی کو نہ بلایا جائے۔ یہ بات سن کے میرا دل مزید ڈوب گیا۔ سب کچھ بہت عجیب ہو رہا تھا، جیسے کوئی راز چھپایا جا رہا ہو۔ میری ساس کو خاموشی سے دفنا دیا گیا، کوئی شور نہیں، کوئی رشتہ دار نہیں، کوئی آخری دیدار نہیں۔ میں واپس گھر آئی تو گھر پہلے سے زیادہ سنسان لگ رہا تھا۔ میں نے اپنے کمرے میں آ کے دروازہ بند کر لیا۔ میرے ہاتھ اب بھی اس خط کو محسوس کر رہے تھے جو میں نے چھپایا تھا۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ فوراً اسے کھول کے پڑھوں، لیکن ایک خوف بھی تھا۔ جمال کی باتیں میرے کانوں میں گونج رہی تھیں۔ اسے فون پہ کہا تھا وہ مجھے معاف نہیں کرے گا۔ اسے کہا تھا وہ ابھی میری شکل نہیں دیکھنا چاہتا۔ میں بستر پہ بیٹھ گئی۔ کمرے میں خاموشی تھی۔ گھڑی کی ٹک ٹک سنائی دے رہی تھی۔ میں نے خط کو اپنے کپڑوں کے اندر سے نکالا، اسے ہاتھ پہ لیا، لیکن میں نے اسے کھولا نہیں۔ میرے ہاتھ رک گئے۔ مجھے لگ رہا تھا جیسے اس خط کے اندر کوئی ایسا راز ہے جو میری پوری زندگی بدل دے گا۔ میں نے اسے دوبارہ چھپا لیا اور خاموشی سے بیٹھ گئی۔ دن گزرتے گئے، پورا ہفتہ گزر گیا۔ گھر ویسا ہی خاموش تھا۔ ہر رات مجھے وہی منظر یاد آتا، وہ کمرہ، وہ خاموشی، وہ بے حرکت جسم، اور وہ خط جو اب بھی میرے پاس تھا اور جس کے اندر کیا لکھا تھا میں اب تک نہیں جانتی تھی۔ اب وہ خط کھول کے دیکھنا تھا۔ میں کئی دنوں سے اسے اپنے پاس چھپا کے بیٹھی تھی، لیکن آج میرے اندر ہمت آ گئی۔ کمرہ بند تھا، باہر خاموشی تھی، پردے ہلکے ہلکے ہل رہے تھے اور شام کی مدھم روشنی اندر آ رہی تھی۔ میں نے آہستہ سے خط نکالا، میرے ہاتھ کانپ رہے تھے، دل کی دھڑکن اتنی تیز تھی جیسے سینے سے باہر آ جائے گی۔ میں نے کاغذ کو کھولا، پرانا سا کاغذ تھا، اس پہ ہلکی سی نمی کے نشان تھے، جیسے کسی نے اسے پکڑ کے بہت رویا ہو۔ میں نے پڑھنا شروع کیا، ہر لفظ کے ساتھ میری سانس رکتی جا رہی تھی، میری آنکھیں پھیلتی جا رہی تھی، اور جب میں نے پورا خط پڑھ لیا تو واقعی میری جان نکل گئی۔ میرے سامنے جو سچ آیا وہ میری سوچ سے کہیں زیادہ خوفناک تھا۔ وہ عورت میری ساس نہیں، وہ میرے شوہر کی بیوی تھی۔ یہ حقیقت میرے اندر کسی زہر کی طرح اتر گئی۔ میرا دم گھٹنے لگا، مجھے لگا جیسے کمرے کی دیواریں میرے اوپر آ رہی ہیں۔ میں نے خود کو سنبھالنے کی کوشش کی، لیکن میرے ہاتھ سے خط گر گیا۔ میں زمین پہ بیٹھ گئی۔ میرے ذہن میں ایک بات گونجنے لگی، اس کی چچا زاد بہن تھی، وہ اس سے 15 سال بڑی تھی، ساری جائیداد اس کے نام تھی۔
وہ حویلی, وہ دکانیں, وہ پلازے, سب کچھ اسی کا تھا, اور اسی لالچ میں میرے شوہر نے اس سے کم عمری میں شادی کی. پھر اس کے ساتھ ظلم کیے, اسے توڑا, اسے تنہا کیا, اسے پاگل بنایا, اسے دوائیاں دے دے کے اس کا دماغ بند کر دیا تاکہ وہ اپنے حق کے لیے بول نہ سکے. میں سانس لینے کے لیے ہانپ رہی تھی. میرے سامنے وہ سارے مناظر آنے لگے. وہ رات, وہ رسی, وہ خاموش آنکھیں, وہ نظریں, وہ سب کچھ اب سمجھ آ رہا تھا. وہ پاگل نہیں تھی, اسے پاگل بنایا گیا تھا. میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے. میں نے خط دوبارہ اٹھایا. اس پہ لکھا تھا کہ اس کی اولاد کو بھی زندہ نہیں رہنے دیا گیا. یہ پڑھ کے میرے ہاتھ سن ہو گئے. میں نے اپنے پیٹ پہ ہاتھ رکھا. مجھے لگا جیسے کسی نے میرے وجود کو بھی چیر دیا ہو. وہ کتنی بے بس رہی ہوگی. کتنی بار اس نے چیخنے کی کوشش کی ہوگی. کتنی بار اس نے مدد مانگی ہوگی, لیکن اس کی آواز دیواروں میں دب کے رہ گئی, اور آخر میں وہ ہار گئی. اس نے اپنی زندگی ختم کر دی, لیکن جانے سے پہلے سچ میرے لیے چھوڑ گئی. میں دیر تک وہیں بیٹھی رہی. کمرے میں اندھیرا بڑھنے لگا, لیکن میں نے لائٹ نہیں جلائی. مجھے لگ رہا تھا جیسے اندھیرا ہی میرے اندر اتر چکا ہے. اسی رات میں نے فیصلہ نہیں کیا. میں بس خاموش رہی. اگلے دن میں نے یہ بات اپنی امی کو بتائی. میں رو رہی تھی, میری آواز ٹوٹ رہی تھی. میں نے سب کچھ سنایا. امی خاموشی سے سنتی رہیں. پھر انہوں نے ایک لمبی سانس لی اور کہا کہ اگر تم اپنے شوہر کے خلاف کارروائی کرتی بھی ہو تو کیا ہوگا؟ میں نے کہا میں سچ بتاؤں گی. امی نے کہا اس کے پاس بہت پیسہ ہے, بچ جائے گا وہ, تمہارا گھر ٹوٹ جائے گا, تم کہیں کی نہیں رہو گی. میں خاموش ہو گئی. انہوں نے کہا وہ عورت اس دنیا سے جا چکی ہے, اس کے نصیب تھے, ہم کیا کر سکتے ہیں؟ میں نے سر جھکا لیا. میرے پاس کوئی جواب نہیں تھا. میں نے سوچا اگر میں آواز اٹھاتی بھی ہوں تو کیا میں کچھ ثابت کر سکتی ہوں؟ کوئی گواہ نہیں, کوئی ثبوت نہیں, صرف ایک خط اور ایک مر چکی عورت کی کہانی. میں ہار گئی. میں نے خاموشی کو چن لیا. میں واپس اسی گھر میں آ گئی. وہی حویلی, وہی کمرے, وہی دیواریں, لیکن اب سب کچھ بدل چکا تھا. ہر چیز مجھے دیکھ رہی تھی. ہر دیوار جیسے مجھ سے سوال کر رہی تھی. ہر رات جب میں سوچی تو مجھے وہ چہرہ نظر آتا. وہی آنکھیں, وہی خاموشی, وہی درد. مجھے لگتا جیسے وہ میرے پاس کھڑی ہیں, مجھے دیکھ رہی ہیں, کچھ کہنا چاہتی ہیں. میں نیند سے چونک کے اٹھ جاتی. پسینہ میرے ماتھے پہ ہوتا, سانس تیز ہوتی. میں ادھر ادھر دیکھتی, لیکن کمرہ خالی ہوتا. 2 سال گزر گئے, لیکن کچھ بھی نہ بدلا. جمال ویسا ہی تھا. وہ ہنستا تھا, باتیں کرتا تھا, مجھے باہر لے جاتا تھا. لوگوں کے سامنے مجھے اپنی خوبصورت بیوی کہہ کے فخر محسوس کرتا تھا. لیکن اب میں اسے دیکھتی تو مجھے اس کے اندر کچھ اور نظر آتا. ایک ایسا چہرہ جو صرف میں جانتی تھی. وہ چہرہ جو ایک عورت کی زندگی برباد کر چکا تھا. میں اس کے ساتھ بیٹھتی تھی تو میرے دل میں خوف ہوتا تھا. میں اس کے قریب ہوتی تھی تو مجھے وہ رسی یاد آتی تھی. وہ کمرہ یاد آتا تھا. وہ آنکھیں یاد آتی تھیں. کبھی کبھی وہ رات کو میرے پاس آتا اور میں آنکھیں بند کر لیتی. مجھے لگتا جیسے میں وہ نہیں ہوں, کوئی اور ہے, کوئی ایسی جو اسی طرح بے بس ہے. میں آئینے کے سامنے کھڑی ہوتی تو خود کو دیکھتی اور سوچتی کہ کیا میں بھی ایک دن اسی طرح ختم ہو جاؤں گی؟ کیا میری بھی کہانی کوئی پڑھے گا؟ ایک دن میں نے وہ پرانی تصویر یاد کی. وہی تصویر جو مجھے اسٹور روم میں ملی تھی. اب سب کچھ واضح تھا. جمال دلہا تھا, اور دلہن وہی عورت جس کا چہرہ مٹ چکا. جیسے اس کی زندگی مٹ گئی, جیسے اس کا وجود ختم کر دیا گیا. میں نے آنکھیں بند کر لی. میرے دل میں ایک درد اٹھا. وہ عورت بے قصور تھی. اس کا صرف یہ قصور تھا کہ وہ امیر تھی. اس کے پاس جائیداد تھی, اور اس نے ایک ایسے انسان پہ یقین کیا جو اس کے لائق نہیں تھا. آج بھی جب رات ہوتی ہے اور گھر میں خاموشی پھیلتی ہے, مجھے لگتا ہے جیسے کوئی چل رہا ہے. آہستہ آہستہ دیواروں کے ساتھ ساتھ میں سانس روک لیتی ہوں اور آنکھیں بند کر لیتی ہوں. لیکن وہ منظر نہیں جاتا. وہ آخری لمحہ, وہ بے جان جسم, وہ ہاتھ میں پکڑا ہوا خط, وہ سب میرے ساتھ رہتا ہے. میں زندہ ہوں لیکن سکون سے نہیں. میرے اندر ایک بوجھ ہے, ایک ایسا بوجھ جو کبھی ختم نہیں ہوگا. اور شاید یہی میری سزا ہے کہ میں سب کچھ جان کے بھی خاموش رہی. اب میرے شوہر کو بھی کام میں نقصان ہونے لگا. وہ جس ڈیل کے لیے گیا وہ بھی ضائع ہو گئی. وہ واپس آیا تو اس کے چہرے پہ وہی سختی تھی, لیکن اب اس میں ایک بے چینی بھی شامل ہو چکی تھی. اسے بتایا 1 کروڑ کا نقصان ہو گیا ہے. میں اسے دیکھتی رہی. میں جانتی تھی وہ اتنا امیر ہے کہ یہ سب اس کے لیے کچھ نہیں, لیکن پھر بھی وہ بہت غصے میں تھا. اس کی آنکھوں میں جھنجھلاہٹ تھی, جیسے وہ کسی اور بات پہ چل رہا ہو. اس نے مجھے بلا وجہ ڈانٹا. وہ بار بار یہی کہہ رہا تھا کہ تم نے میری ماں کو رسی سے نہیں باندھا, اسی لیے وہ اس دنیا سے چلی گئی. میں خاموش کھڑی رہی. میں نے اس کی طرف دیکھا بھی نہیں. میرے اندر ایک سچ تھا جو وہ نہیں جانتا تھا, اور شاید کبھی جان بھی نہ سکے. مجھے اس کی آواز میں دکھ سے زیادہ غصہ محسوس ہو رہا تھا, اور غصے میں بھی ایک عجیب سی کھوکھلاہٹ تھی. میرے دل میں ایک اور خیال آیا کہ شاید وہ اندر سے خوش تھا.
शायद उसे सुकून मिला कि एक बोझ ख़त्म हो गया, एक राज दफन हो गया। मैंने कुछ ना कहा, मैं सिर्फ खामोश रही, उसकी बातें सुनती रही और अंदर ही अंदर जलती रही। इसके बाद मैंने अपनी माँ से दोबारा बात की। मैंने उन्हें कहा, मैं पुलिस में नहीं जा सकती, मैं शिकायत नहीं कर सकती, लेकिन मैं उस आदमी के साथ नहीं रह सकती। मैं अलग होना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि मेरी आवाज़ में थकन थी, डर था और एक ऐसा बोझ जो मैं मज़ीद नहीं उठा सकती थी। अम्मी ने मेरी बात सुनी, फिर उन्होंने कहा, तुम पागल हो, वो तुमसे मोहब्बत करता है, तुम्हें हर चीज़ देता है, तुम्हें किसी चीज़ की कमी नहीं। मैं खामोश हो गई। मैं क्या कहती? क्या मोहब्बत ये होती है कि एक इंसान किसी की ज़िंदगी छीन ले, उसे पागल बना दे, उसे ख़त्म कर दे और फिर दूसरी ज़िंदगी शुरू कर ले? मैं अपने कमरे में आके बैठ गई, आईने में खुद को देखा। मेरा चेहरा वही था, लेकिन आंखें बदल चुकी थी। उनमें एक मुस्तकिल खौफ बस गया था। अब मैं इस घर में आज़ाद नहीं थी, मैं कैद थी। बस फ़र्क इतना था कि मेरी रस्सी नज़र नहीं आती थी। हर रात मुझे लगता था कि कहीं वो मुझे भी दवाइयाँ ना देने लगे, कहीं मैं भी एक दिन इसी कमरे में ना हूँ, कहीं मेरी आवाज़ भी दीवारों में दफ़न ना हो जाए। ये ख़्याल मुझे अंदर से तोड़ देता। मैं उसके साथ बैठती तो मेरे दिल में एक अजीब-सा डर होता। मैं उसके करीब होती तो खुद को महफूज़ महसूस नहीं करती। मुझे लगता था कि मैं एक ऐसे इंसान के साथ रह रही हूँ, जिसे मैं जानती ही नहीं। 2 साल गुज़र चुके थे, लेकिन हर दिन मेरे लिए एक इम्तिहान था। मैं हर लम्हा खुद को बचाने की कोशिश करती थी, हर बात सोच समझ के करती थी, हर लफ्ज़ नाप-तोल के बोलती थी। कहीं वो नाराज़ ना हो, कहीं उसके अंदर का वो चेहरा दोबारा सामने ना आ जाए। कभी-कभी मैं सोचती थी कि वो किसी और लड़की को ले आएगा, कोई और जवान लड़की जैसे वो मुझे ले आया और फिर उसके साथ भी वही सब होगा। ये सोच के मेरे दिल में खौफ और बढ़ जाता। मैं रात को जागती, छत को देखती, दुआ करती, बस दुआ कि मुझे महफूज रखा जाए, कि मेरा अंजाम वैसा ना हो कि मैं इस अंधेरे से निकल सकूं। लेकिन सच ये था कि मैं अभी भी उसी अंधेरे में थी और रास्ता मुझे नजर ना आ रहा था। मेरे पास ना सबूत था, ना हिम्मत, ना कोई ऐसा सहारा जो मुझे सबसे निकाल सके। मैं सिर्फ जीती जा रही थी, एक ऐसे सच के साथ जो मेरे दिल में दफन था और एक ऐसे खौफ के साथ जो हर दिन मेरे साथ जागता था और हर रात मेरे साथ सोता था। अब मेरे पास सिर्फ दुआ थी और शायद यही मेरी आखिरी उम्मीद थी।